बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामाईन, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में क्यों गए, किसके हुक्म पर गए और फिर आप मछली के पेट से बाहर कैसे आए? हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब इलाही कैसे नाजिल हुआ? और ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन को दुआए यूनुस अलैहिस्सलाम क्यों कहते हैं और इसको इस्म आज़म क्यों कहते हैं? इसको आयत करीमा क्यों कहते हैं और आयत करीमा का विर्द करने का तरीक़ा क्या है और कुरान पाक की इस मुक़द्दस और बुज़ुर्ग आयत की फ़जीलत क्या है? इन तमाम सवालों के जवाबात आज हम अपनी इस वीडियो में तफसीलन पेश करेंगे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को इराक़ के शहर नैनवा पर नबी बनाकर मबूस फरमाया। शहर नैनवा शहर मोसल के मद्दे मुकाबिल वाक़ है और दरियाए दजला उन दोनों के दरमियान हद फासिल है। शहर नैनवा के लोग दरअसल बुत परस्त थे और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने एक मुद्दत तक उन्हें इस्लाम की दावत दी, लेकिन उन्होंने इस्लाम की दावत को कबूल नहीं किया बल्कि बुत परस्ती में मशगूल रहे और आपसे ऐसे ऐसे मुतालबात करते थे जिन्हें मावराए अकल कहा जाता है। एक मरतबा कौम ने आपसे मुतालबा किया कि अगर आप पानी से आग निकाल कर उसे बग़ैर किसी दूसरे ईंधन के कायम फरमा दें तो हम आप पर ईमान ले आएंगे। आपने उनको पानी से आग निकाल कर दिखा दी और कायम फरमा दी, लेकिन वो सरकशी से बाज न आए, बदस्तूर नाफरमानी करते रहे। जब आप उनकी हिदायत की तरफ से मायूस हो गए कि ये लोग हिदायत कबूल नहीं करते, तो फिर आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर दुआ फरमाई तो हज़रत जिब्रील अमीन हाज़िर हुए और अर्ज़ किया कि आप अपनी कौम को अब जाकर फरमा दें कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अनकरीब तुम पर अज़ाब उतरने वाला है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का पैगाम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को दिया, लेकिन उन्होंने परवाह न की। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम एक रात अपने दोनों साहिबजादों और अपनी ज़ौजा के हमरा शहर नीनवा से हिजरत फरमा गए। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कुछ अज़ाब के आसार नमूदा हुए तो फिर आपकी कौम को होश आया और उनको यकीन हो गया कि अब अज़ाब इलाही उन पर वाक़ होगा, तो फिर सब के सब जमा हो गए। उन्होंने मैला कुचैला लिबास पहना और जंगल में जाकर तौबा गिरिया और ज़ारी शुरू कर दी और दुआओं में कहने लगे कि इलाही, हम तेरे नबी यूनुस अलैहिस्सलाम और तमाम अम्बिया पर ईमान ले आए हैं। अब हमारी ख़ताएँ माफ़ फरमा और हमसे ये जो अज़ाब उतरने वाला है इसको टाल दे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा को अल्लाह ने कबूल फरमाया। मलाइका जो अज़ाब का हुक्म लेकर आए थे, अल्लाह के हुक्म से अज़ाब उन्होंने वापस उठा लिया। तमाम कौम खुश हो गई और सही रिवायत ये है कि कौम यूनुस अलैहिस्सलाम पर अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब के आसारात नमूदा हुए, लेकिन अज़ाब नाजिल नहीं हुआ। उधर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम का हाल मालूम करने के लिए अपनी कौम की तरफ वापस लौटने लगे तो शैतान लईन एक ज़ईफ़ुल उमर बूढ़े की सूरत में आपसे मिला। आपने उससे दरियाफ़्त किया कि तुम कहाँ से आ रहे हो? तो शैतान लईन ने कहा कि मैं शहर नैनवा से आ रहा हूँ। आपने फरमाया कि आज तो वहाँ उन लोगों पर अल्लाह का अज़ाब उतरना था। शैतान ने कहा कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने जिस अज़ाब की ख़बर दी थी वो अज़ाब इलाही उस कौम पर नहीं उतरा और फिर इस बात पर उस कौम को यकीन हो गया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अगर अल्लाह के सच्चे नबी होते तो उन पर अज़ाब ज़रूर उतरता। ये सुनकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया। आपने फरमाया कि मैं ऐसी कौम में वापस नहीं जाना चाहता जो कौम मुझे नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक झूठा नबी जानती है और बिला इज़्न इलाही यानी अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के और इजाज़त के बग़ैर अपनी मर्ज़ी से शहर नैनवा से दोबारा रुखसत हो गए, यहाँ तक कि चलते चलते
اپنے دونوں صاحبزادوں اور زوجہ کے ہمراہ دریائے دجلہ کے کنارے پر پہنچے۔ پہلے بڑے صاحبزادے کو دریا پر اتارا، بعد میں اپنے چھوٹے صاحبزادے کو لے کر دجلہ دریا کے وسط میں پہنچے تو پانی زیادہ ہو گیا اور آپ کا چھوٹا صاحبزادہ آپ کے ہاتھ سے نکل کر دریا میں ڈوب گیا، اور جو بڑے صاحبزادے کو آپ کنارے پر چھوڑ کر آئے تھے دیکھا کہ انہیں تو ایک بھیڑیا اٹھا کر لے گیا۔ آپ پانی سے نکل کر اپنے بڑے بیٹے کو چھڑانے کے لیے بھیڑیے کے پیچھے بھاگے تو بھیڑیا نے بحکم الہی حضرت یونس علیہ السلام سے کہا کہ آپ واپس چلے جائیں، میں نے اللہ کے حکم سے آپ کے صاحبزادے کو اٹھایا ہے، اب آپ کو ہرگز یہ واپس نہیں ملیں گے، یہی اللہ کی رضا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام اللہ کی رضا پر راضی ہو کر واپس اپنی زوجہ کی طرف تشریف لائے تو یہاں پر وہ نہ ملیں۔ آپ سخت غمگین ہو کر رونے لگے اور روتے روتے سمندر تک پہنچے۔ وہاں پر ایک کشتی پار جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ آپ نے کشتی والوں سے پار جانے کا ارادہ ظاہر فرمایا۔ کشتی والوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو بھی اپنی کشتی میں سوار کر لیا۔ جب کشتی قدرے کنارے سے دور ہوئی تو ایسا طوفان اٹھا کہ کشتی ڈولنے لگی اور ڈوبنے کے قریب ہو گئی۔ سب کشتی والے جمع ہو گئے اور آپس میں کہنے لگے کہ ہماری کشتی کے اندر کوئی ایسا شخص ہے جو خطا کار ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کشتی میں ایک غلام اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہے، جب تک تم اسے اٹھا کر دریا میں نہ پھینکو گے اس عذاب اور طوفان سے نجات نہ پاؤ گے۔ اسی اثنا میں ایک بڑی مچھلی نمودہ ہوئی اور منہ کشتی کی طرف کھولے ہوئے قریب آنے لگی تو حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا یہ سب بلائیں تم پر میرے سبب آ رہی ہیں اور مجھے اٹھا کر دریا میں ڈال دو، تمہیں امن مل جائے گا۔ اہل کشتی نے کہا کہ ہم بغیر قرآن اندازی کے ہرگز ایسا نہیں کریں گے، اور تمام لوگوں کے نام لکھ کر قرآن اندازی کی گئی تو تینوں بار حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا، جس کا تذکرہ قرآن کریم فرقان حمید میں آیا ہے۔ ناچار کشتی والوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو اٹھا کر دریا میں ڈال دیا اور اللہ کے حکم سے مچھلی نے آپ کو نگل لیا۔ یہ نصف رات کا وقت تھا، اس اعتبار سے آپ پر 3 خوفناک تاریکیاں مسلط ہوئی۔ ایک تو رات کا وقت تھا، دوسرا دریا کی تاریکی تھی، تیسرا مچھلی کے پیٹ کی تاریکی تھی۔ تو ان خوفناک تاریکیوں کے اندر حضرت یونس علیہ السلام کی زبان پاک سے یہ دعا بے اختیار نکلی کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ حضرت یونس علیہ السلام نے جب اس دعا کا ورد کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس آیت کریمہ کے الفاظ اور دعا قبول ہوئی، اور اللہ پاک نے مچھلی کو حکم دیا کہ خبردار ہمارے یونس کو محفوظ رکھنا۔ چنانچہ حکم الہی آپ ایک مدت تک اس مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور صحیح روایت یہ ہے کہ آپ 40 روز اس مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور یہ مچھلی گھومتے گھومتے 40 روز کے بعد اسی جگہ پر پہنچی جہاں پر اس مچھلی نے آپ کو لقمہ کیا تھا، اور پھر ساحل پر آ کر اس مچھلی نے آپ کو اگل دیا۔ آپ کا جسم اطہر ایسی حالت میں تھا جیسے انڈے سے چوزا نکلتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایک کدو کا درخت پیدا ہو گیا جس کی بیل سے آپ کے جسم پر سایہ کیا گیا۔ جس روز آپ مچھلی کے پیٹ سے نکلے تھے وہ محرم الحرام کی 7 تاریخ تھی۔ پھر اللہ کے حکم سے ایک ہرنی آ گئی اور اس نے حضرت یونس علیہ السلام کو اپنا دودھ پلانا شروع کر دیا، یہاں تک کہ 40 دن تک حضرت یونس علیہ السلام کو اس ہرنی نے وقفے سے آ کر اپنا دودھ پلایا، اور 40 دن کے بعد وہ ہرنی بھی غائب ہو گئی، اور جو کدو کی بیل اور سایہ تھا وہ بھی غائب ہو گیا۔ تو حضرت یونس علیہ السلام اس کدو کی بیل اور ہرنی کے غائب ہونے پر رنجیدہ ہو گئے
اور رونے لگے تو حضرت یونس علیہ السلام کو وحی الہی آئی کہ اے یونس علیہ السلام، ایک بیل، کدو اور ہرنی کے ضائع ہونے پر، گم ہونے پر تم رنج کر رہے ہو، رو رہے ہو، اور تمہاری قوم کے 1,70,000 آدمی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، ان کی ہلاکت پر تمہیں ذرا بھر بھی غم نہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کی دونوں صاحبزادے اور زوجہ محترمہ زندہ اور سلامت آپ کو مل گئے، اور پھر آپ اپنی قوم کی طرف اپنے بیوی بچوں کے ہمراہ واپس تشریف لے گئے۔ ناظرین و سامعین، دعائے یونس علیہ السلام کی بہت بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے، اور اس دعا کو اسم اعظم بھی کہا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کے ساتھ دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول و منظور فرماتے ہیں۔ اور بزرگان دین نے اس دعائے یونس علیہ السلام کو اسم اعظم بھی کہا ہے، اور آیت کریمہ کا ختم شریف بھی بزرگان دین نے بتایا ہے کہ اگر کسی مومن اور مسلم کو کوئی تکلیف پہنچے، کوئی مصیبت پہنچے اور کوئی راستہ نہ دکھائی دیتا ہو، تو اس آیت کریمہ کا 1.25 لاکھ کا ختم، یعنی 1,25,000 کی گنتی اور ورد اور وظیفہ آیت کریمہ کا پورا کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس مصیبت اور پریشانی سے نکلنے کا راستہ عطا فرمائیں گے۔ محترم دوستو، ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دیں۔